बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हज़रत सुहेल बिन बैज़ा रिवायत फरमाते हैं कि ग़ज़वा तबूक में हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मुझे अपना रदीफ़ बनाया हुआ था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे बुलंद आवाज़ से बुलाया कि या सुहेल, मैंने भी बुलंद आवाज़ से जवाब दिया। दूसरी मरतबा फिर बुलाया, मैंने जवाब दिया। लोगों ने ख्याल किया कि उनको बुलाते हैं। चुनांचे चारों तरफ से लोग आप वसल्लम के गिर्द इकट्ठे हो गए। अचानक रास्ता पर एक बड़ा सांप नज़र आया। लोग उससे डर गए और रास्ते से दूर हो गए। वो सांप हजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने आ गया और खड़ा हो गया। लोग काफ़ी देर तक उसे देखते रहे और हैरत का इज़हार करते रहे। फिर वो बिल खाकर रास्ता से एक तरफ चला गया और दूर जाकर खड़ा हो गया। लोग हजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास जमा हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जानते हो ये सांप कौन है? लोगों ने कहा नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये उन 10 जिन्नात में से है जिन्होंने मेरे पास आकर कुरान पाक सुना था। इसका घर उसके नवा में है। मेरी आमद की खबर सुनकर सलाम के लिए हाजिर हुआ है और अपनी मुश्किलात का हल मुझसे पूछा और उनका जवाब सुना। वहाँ खड़ा तुम्हें सलाम पहुँचाता है। साहबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम ने वालेकुम सलाम कहा। उसके बाद हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह के बंदों को सलाम कहो जो कोई भी हो। शीबा बिन नबी तला रिवायत फरमाती हैं कि जब हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम हुनैन की तरफ रवाना हुए और मैं इस ख्याल से था साथ चल पड़ा कि हो सकता है कि जंग के दौरान कोई ऐसा मौका मिल जाए और मैं हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपने बाप और भाई का बदला ले सकूं। जब दोनों लश्कर आपस में लड़ने लगे और इस्लामी फ़ौज में भगदड़ मच गई, उस वक्त हज़ूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी सवारी से उतरकर असबाब पे दुरुस्त फरमा रहे थे। मैं अपनी सवारी से उतरा और मैंने इरादा किया कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दाएं तरफ से हमला करूं। मैंने हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को देखा कि अपने ढाल लिए हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हिफाजत के लिए मुस्तैद खड़े हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी मुबारक से गिर्द साफ कर रहे हैं। चुनांचे मैं इस तरफ से हमला आवर ना हो सका। मैंने चाहा कि बाएं तरफ से हमला करूं, लेकिन मैंने देखा कि अबू सुफियान अल हारिस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाएं जाने मुसल्ला खड़े हैं। मैंने दिल में सोचा कि इस तरफ से भी मौका नहीं मिलेगा। फिर मैं हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अक़ब से आया और आप वसल्लम पर तलवार से हमला करना चाहा। अचानक बिजली की मानंद आग का एक शोला ज़ाहिर हुआ और मेरे और उनके दरमियान हायल हो गया। करीब था कि वो आग मुझे जलाकर राख कर दे। इंतहाई खौफ और दहशत से मैंने अपनी आंखों पर हाथ रख लिया। उसी वक्त हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मेरी तरफ तवज्जो फरमाई और फरमाया, ए शीबा, मेरे करीब आओ। जब मैं करीब हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना दस्त मुबारक मेरे सीने पर रख कर मेरे लिए दुआ फरमाई। खुदा की कसम, उस वक्त हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुझे अपनी आंखों और कानों से भी ज़्यादा महबूब थे। फिर मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर जंग शुरू की। मैं कुफार के साथ जंग कर रहा था और अल्लाह जानता है कि मैं चाहता था कि अपनी जान हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर निछावर कर दूं। फिर हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ऊँट को लाया गया। आप सवार होकर कुफार की तरफ मुतवज्जा हुए और दुश्मन शिकस्त खाकर भाग उठा। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने खैमा में लौट आए। मैं भी लौट आया ताकि हज़ूर अनवर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के चेहरे अनवर को देखूं। मेरे आने की गर्ज सिर्फ ज़ियारत से मुशर्रफ होना था। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए शीबा, तेरे मुतल्लिक़ अल्लाह ताला का जो वो इरादा था वो उससे बेहतर था जो तुमने खुद अपने लिए किया था। इसके बाद हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो कुछ मेरे दिल में था बयान फरमा दिया और वो चीज़ें बयान फरमा दी जो कभी किसी ने बयान ना की थी। मैंने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। फिर मैंने तौबा की। जब फ़तह मक्का की तैयारियां हो रही थी कि आतिब बिन अबी बल्तिया ने एक खुफिया ख़त कुरैश की तरफ लिखा जिसमें तहरीर था कि हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम सहाबा कराम का लश्कर जमा करने में मसरूफ़ हैं और गालमन गुमान ये है कि मक्का मुकरमा के अलावा किसी और जगह का इरादा नहीं रखते। मैं चाहता हूँ कि तुम पर हक साबित हो जाए, इसलिए मैंने ये ख़त लिखा है। हातिब ने यह ख़त मदीना की एक औरत जिसका नाम सायरा या सारा था को दिया कि वो उसे कुरैश के पास पहुंचा दे। उस औरत ने वो ख़त अपने बालों में छुपाया और मक्का मुकरमा की तरफ रवाना हुई। इन हालात में जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इस वाक़ये की खबर दे दी। हज़ूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत अम्मार बिन यासिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को तलब फरमाया और इरशाद फरमाया कि रोज़ा खाक तक जाओ, वहाँ तुम्हें एक औरत मिलेगी, उसके पास एक ख़त है, वो ख़त उससे ले आओ। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने साथियों के साथ रोज़ा खाक
تک گئے اور اس عورت کو پکڑ کر اسے خط طلب کیا۔ عورت نے انکار کیا۔ تلاشی لینے پر بھی اس نے خط برآمد نہ ہوا۔ اس پر صحابہ کرام نے واپسی کا قصد فرما لیا، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا اللہ کی قسم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھے جھوٹ نہیں کہا۔ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے میان سے تلوار نکالی اور عورت کے پاس پہنچ کر اسے قتل کرنے کی دھمکی دی۔ اس عورت نے اپنی جان کے خوف سے وہ خط بالوں سے نکال کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کر دیا۔ حضرت علی وہ خط لے کر حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت اقدس میں پیش ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جناب حاتب کو طلب فرما کر پوچھا کہ اس کا سبب کیا تھا۔ حاتب نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدا کی قسم میں اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتا ہوں اور اس کے دین میں نے اپنا اعتقاد تبدیل نہیں کیا۔ میں منافق یا مرتد نہیں ہوں۔ مکہ مکرمہ میں میرے اہل و عیال ہیں اور میرا کوئی نہیں جو ان کی دیکھ بھال کر سکے اور اموال کی نگرانی کرے، باخلافی باقی مہاجرین کے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام میں شامل ہوئے، کیونکہ ان میں سے ہر ایک کے لیے اس کا اپنا رشتہ دار وہاں پر موجود ہے جو اس کے مال و اسباب اور اہل و عیال کی حفاظت کرتا ہے۔ اس خاص سے میری مراد یہ تھی کہ قریش پر میرا حق ثابت ہو جائے تاکہ وہ لوگ میرے اہل و عیال اور مال و اسباب کی حفاظت سے غافل نہ ہوں۔ حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو خطاب کرتے ہوئے ارشاد فرمایا آگاہ ہو جاؤ کہ حاتب نے تمہیں سچ کہا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے حاتب سے کہا کہ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے راستوں کی حفاظت کا حکم فرمایا ہے تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارادے کی خبر مکہ مکرمہ میں نہ پہنچ پائے، اور تم نے مکہ میں خط بھیجا ہے تاکہ قریش آگاہ ہو جائے۔ اس کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اجازت مرمت فرمائیے تاکہ میں اس منافق کے گردن اتار دوں۔ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کو تسلی دیتے ہوئے فرمایا اے عمر، حاتب اہل بدر سے ہے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اسے مسجد سے نکال دو، اور حاتب اس خیال سے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ان پر مہربانی فرمائیں گے پیچھے مڑ مڑ کر دیکھتے تھے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے چہرہ مبارک پر نظر ڈالتے تھے۔ اس نام میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے واپس لے آؤ۔ جب حاتب واپس آئے تو حضور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے تمہارا قصور معاف کر دیا ہے، تو اللہ تعالیٰ سے معافی طلب کر اور تجھے چاہیے کہ آئندہ ایسی حرکت نہ کرے۔ حضرت عمر بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ میں حذیفہ، نعمان اور سلمان اور 6 دیگر اصحاب کے ساتھ 40 گز خندق کھود رہے تھے۔ اچانک خندق میں ایک پتھر ظاہر ہوا، ہم سب اس پتھر کے توڑنے میں ناکام رہے۔ ہم نے حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ اس معاملے کو حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت اقدس میں پیش کرو۔ چنانچہ حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ نے اس بات کا تذکرہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے کیا۔ اس پر حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور خندق میں داخل ہوئے۔ حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ نے آپ کے ساتھ موافق کی۔ ہم 9 افراد کنارے پر کھڑے تھے۔ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کدال حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ سے لیا اور اس پتھر پر اس طرح مارا کہ پہلی مرتبہ وہ پھٹا اور اس سے بجلی چمکی جس سے یکدم روشنی پھیلی۔ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے تکبیر کہی، تمام صحابہ کرام نے آپ کے ساتھ موافقت کی۔ دوسری مرتبہ اس پر ضرب لگائی تو پہلے کی طرح اس سے بجلی چمکی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر تکبیر کہی، تمام مسلمانوں نے آپ کے ساتھ موافق کی۔ تیسری مرتبہ بھی ایسا ہی ہوا۔ حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو، یہ کیا تھا جو ہم نے دیکھا؟ ہم نے کبھی ایسا نہیں دیکھا تھا۔ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کیا تم نے وہ کچھ دیکھا جو سلمان نے دیکھا؟ ہم نے عرض کیا ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا پہلی ضرب میں نے لگائی، بجلی چمکی اور اس کی روشنی میں نے کسرا کی مملکت سے ہرا کے محلات کو بڑے بڑے مکانات کی شکل میں دیکھا، اور جبرائیل علیہ السلام نے مجھے خبر دی کہ آپ وسلم کی امت اس طرف غالب ہوگی، اور دوسری چمک کی روشنی میں روم کے سارخ محلات کو دیکھا اور مجھے بتایا گیا کہ آپ ختم کی امت ان ممالک پر قبضہ کر لے گی، اور تیسری روشنی میں صنعاء کے محلات کو دیکھا اور مجھے بتایا گیا کہ آپ وسلم کی امت ان شہروں پر قابض ہوگی۔ اس کے بعد حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ نے کو خطاب کرتے ہوئے کسرا کے محلات کی خصوصیات و صفات جو کہ مدائن میں واقع ہے بیان فرمائیں۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا اس خدا کی قسم جس نے آپ وسلم کو سچائی کے ساتھ لوگوں کی طرح بھیجا، محل کے حالات کی جو نشانیاں آپ وسلم نے بیان فرمائی ہیں واقعہ کے مطابق ہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں۔ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میری امت وہاں پہنچے گی اور میرے بعد مسلمانوں ممالک کو فتح کریں گے۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے وصال مبارک کے بعد اسی طرح جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا تھا میں نے اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کیا۔ اللہ اکبر۔ اگر آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔